नाज़रीन, आलमी मंडी में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बावजूद पेट्रोल की कीमत को बरकरार रखा गया है। आवाम को रिलीफ नहीं दिया गया। डिक्लाइन प्रोसेस की वजह से जो रूम और स्पेस बनी थी, इसको पास ऑन करने की बजाय 10 रुपए पीडीएल को बढ़ा दिया गया और ये पीडीएल इलेक्ट्रिसिटी प्राइस कम करने में मदद देगा, ये बताया गया। काबीना का भी यही फैसला रहा और ये भी फैसला था कि जो प्राइस कम नहीं की गई पेट्रोल की, इसको वहां से इलेक्ट्रिसिटी प्राइस में कन्वर्ट करके कम किया जाएगा, यानी कि द बेनिफिट विल अल्टीमेटली पास ऑन टू यू। प्लान यही है कि इंडस्ट्री को 27 रुपए तक बिजली दी जाए, हमें बताया जा रहा है। तवक्को ये की जा रही है हुकूमत की तरफ से कि 2 से 3 माह में पेट्रोल की कीमत और कम होगी और इससे जो गुंजाइश और रूम बनेगा इसे भी कन्वर्ट किया जाएगा। 1.3 ट्रिलियन का सर्कुलर डेट जो है उसको भी अब खत्म किया जाएगा बैंकिंग के साथ अरेंजमेंट करके, कि जिसका एक इम्पैक्ट जो है वो मजीद प्राइस में डिक्लाइन में नजर आएगा मजीद। सो ये बिग प्लान्स, बड़े बड़े मंसूबे अपनी जगह मौजूद हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो अहम तरीन खबर हमें देखने को मिली कि IMF ने बिजली टैरिफ में कमी की इजाजत दी है और ये इजाजत कैप्टिव पावर प्लांट्स पर लेवी से हासिल जो रेवेन्यू है उससे दी गई है 1 रुपए की। वो तो उसकी तो अभी तरदीद कर दी खुर्रम शहजाद साहब ने, जो एडवाइजर हैं टू द फाइनेंस मिनिस्टर। उन्होंने कहा मैंने तमाम तर जो रेलेवेंट मिनिस्टर्स हैं उनसे बात की है और ऐसा कुछ नहीं है। बट द फैक्ट रिमेन्स कि दूसरी तरफ अहम तरीन इशू ये है कि जो पेट्रोलियम लेवी री रूटिंग से हमें पैसे बचने थे वो भी अभी तक पास ऑन नहीं किए गए। सो हो क्या रहा है एग्जैक्टली? हमारे साथ साबिक वफाकी वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल मौजूद है। मिफ्ता, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। पहले बताइएगा सर, ये कैप्टिव पावर की जो लेवी है उसको उस हवाले से IMF ने 1 रुपए फी यूनिट कटौती की इजाजत दे दी है, ये खबर सामने आई। हुकूमत इसको अभी डिनाई कर रही है, लेकिन दूसरी तरफ 10 रुपए जो हमने देखा है कि पेट्रोलियम लेवी बढ़ाई गई है वो भी रीरूटिंग के जरिए, वो भी अभी तक हमारे लिए उसकी तशरीह नहीं हुई या हमारी जिंदगियों में वो अप्लाई एज ऑफ नाउ नहीं कर रही। द मंथ इज एंडिंग, वी डोंट नो हाउ वी आर गोइंग टू बी बिल्ड फ्रॉम नेक्स्ट मंथ ऑनवर्ड्स। सो क्या हो रहा है एग्जैक्टली आपकी नजर में? जी, ये जो पेट्रोल और डीजल के ऊपर जो 10-10 रुपए की लेवी लगी है, जिससे हुकूमत 16 से 17 अरब रुपया महीने का या 200 अरब रुपया साल का कमाएगी और जो आवाम की जेब से हुकूमत को जाएगा, ये तो इनके जनरल रेवेन्यू में जा रहा है। क्योंकि इनके रेवेन्यू शॉर्टफॉल हो रहा है FBR का, तो ये बोल रहे हैं कि ये पैसे तो FBR के शॉर्टफॉल की तरफ चले जाएंगे। और हुकूमत ने यह भी वादा किया है कि अगर पेट्रोल अब मज़ीद और सस्ता होता है दुनिया की मार्केट में, तो हम पाकिस्तान में सस्ता नहीं करेंगे, टैक्सेस मज़ीद बढ़ा देंगे। लेकिन एक लेवी और भी इन्होंने लगाई है जो कैप्टिव पावर इंडस्ट्री के ऊपर लगाई है, कि जो कैप्टिव पावर बना रहे हैं प्लांट्स की जानिब से जो गैस के इस्तेमाल पर लेवी आयद होगी ना, वो बात कर रहे हैं आप? जी, हाँ, तो वो 3500 रुपये उनका रेट है और उसके ऊपर 792 रुपये हुकूमत ने लेवी लगाई है। और जो IMF कह रही है कि उस लेवी से जो पैसे जमा करोगे, जिससे कि बहुत ज़्यादा जमा हो सकते हैं, उसमें सिर्फ 1 रुपये की इजाज़त दी गई है कि आप 1 रुपया पर यूनिट कम कर दें। तो जो हम बातें सुन रहे थे कि बड़ी 10 रुपये प्राइस कम हो जाएगा, तो वो 1 रुपये की इजाज़त मिली है इनको। अब हुकूमत की जानिब से बिजली सारिफीन के लिए रिलीफ पैकेज पर भी काम जारी है। इसका ऐलान IMF की मंजूरी से किया जाएगा। आई डोंट अंडरस्टैंड राइट नाउ, जो जब IMF ने आपको 1 रुपये कैप्टिव पावर प्लांट्स की इधर से इजाजत दे दी है, तो दीगर जो है वो अभी पास ऑन नहीं करेगी हुकूमत। दे आर काइंड ऑफ बाउंड बाय दैट नाउ, हाथ पांव बंद गए। देखिए, 2-3 इसमें हिस्से होते हैं। एक तो ये हिस्सा होता है जिसको कहते हैं फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस। जब दुनिया भर में पेट्रोल महंगा हो जाता है तो आपकी बिजली महंगी हो जाती है, और जब दुनिया में सस्ता हो जाता है तो आपकी बिजली सस्ती हो जाती है। तो वो 2-3 साढ़े 3 रुपये तो फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस के कम होने के हैं ही। वो तो हुकूमत अनाउंसमेंट शायद रोक के बैठी है, लेकिन वो तो खुद ब खुद हो जाएगी, क्योंकि वो एक साथ करने वाले थे और क्रेडिट लेने वाले थे। लेकिन 2 महीने 3 महीने पहले हम लोगों ने वो बढ़ के दिए हुए थे, तो अब वापस आ जाएंगे वो। सो वो एक तो ये होता है। फिर उसके बाद एक एनुअल रीबेसिंग होती है और एक क्वार्टरली रीबेसिंग होती है। अब एनुअल रीबेसिंग तो अभी नहीं होगी, अगले क्वार्टर की रीबेसिंग होगी, जिसके अंदर हुकूमत का ख्याल था कि 2-3 रुपये शायद कम हो जाएगी क्वार्टरली रीबेसिंग, बिकॉज आपने कुछ एग्रीमेंट्स ख़त्म किए हैं IPPs वगैरह के। लेकिन क्योंकि बारिशें कम हुई हैं और शायद इंडेंट्स कम मिलेंगे तरबेला और मंगला को, तो शायद वो क्वार्टरली रीबेसिंग बढ़ जाए। तो मेरा नहीं ख्याल है कि बहुत ज़्यादा सब्सटेंशियल बिजली के अंदर फ़र्क आएगा प्राइसेस के अंदर। हुई हुकूमत जब भी जैसे सोलर पावर के अंदर प्राइसेस कम करनी थी या कोई लेवी लगानी होती है, तो बात ज़रूर करती है कि हाँ, हम ये लेवी लगा के प्राइस कीमतें कम कर देंगे, लेकिन लेवी पहले लगा लेती है, कीमतें तो कम नहीं होती। सो सर, अभी तो हुकूमत ने तो 8 रुपए फी यूनिट का दावा किया था ना, तो असल सवाल तो ये है कि हुकूमत के पास कोई रिलीफ देने की गुंजाइश है भी या नहीं है?
کیونکہ آئی پی پی سے معاہدے کیے، صرف 50 پیسے کا فرق پڑا، یہ 7-8 روپے کی باتیں جو ہیں یہ کی گئیں، اب یہ بھول جائیں ہم انہیں، ہم ذرا دل لگائے بیٹھے تھے. ایک تو آپ کا دل لگانا ذرا سا آپ کی شاید غلطی تھی، کیونکہ یہ حکومت نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ وہ الیکشن جیتے ہیں. اچھا، سو اب میں کیا بول سکتا ہوں مہر. دیکھ کے لگانا چاہیے دل. ٹھیک ہے، آگے بڑھیے. دوسری گزارش یہ ہے کہ دیکھیں، اگر آپ نے کوئی چیز کرنی ہوتی ہے نا تو آپ کو سبسٹینشیل ریفارمز کر کے اب تک آپ کر چکے تھے، لیکن آپ نے کوئی بھی سبسٹینشیل ریفارمز کی طرف نہیں گئے. جب آپ نے ان کو کہا تھا کہ ہم ایگریکلچر انکم ٹیکس لوگوں سے لیں گے، تو آپ نے وہ بڑی مشکل سے کاغذ پہ قانون بنایا، 1 پیسے کا امپلیمنٹیشن نہیں کرا. آئی ایم ایف کو آپ نے کہا تھا کہ ہم وہ کم کر دیں گے، ڈسٹریبیوشن لاسز کم کر دیں گے، ٹی این ڈی، اور آئی ایم ایف نے اس بار بھی لکھا ہے اس کے اندر آپ ٹی این ڈی لاسز کم نہیں کر سکے اس پوائنٹ کے کہ جہاں پہ آپ سبسٹینشیل بجلی کی قیمت کم کر سکیں. آپ نے جو لیوی لگا لی وہ تو چلا گیا، جو پیٹرول اور ڈیزل پہ لیوی لگا لی وہ تو جنرل ریونیو میں چلے گیا، کیونکہ وہاں پہ آپ کے شارٹ فال ہے. سو اس حکومت نے کیا ایسا سیریسلی قدم اٹھائے ہیں کہ جس کی وجہ سے بجلی کم ہو سکے؟ ایسے کوئی قدم اٹھائے نہیں ہیں. جو دنیا بھر میں تیل کی قیمت کم ہوئی ہے، جس سے ہماری بجلی کم ہونی چاہیے، وہ بھی پاس آن نہیں کر رہے ہیں لوگ. جتنا شور آپ نے بچایا ہے اور جتنی آگاہی آپ نے اس سولرائزیشن اور نیٹ میٹرنگ ایشو کے اوپر ڈالی ہے، اب کابینہ کا ان پالیسی چینجز کو رد کرنا، وزیر اعظم کا عید کے بعد اسینچلی اینی ڈے ناؤ اس کے اوپر اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لے کر نظر ثانی کرنا، آئی ووڈ لائک ٹو سے اس کا ایک بڑا حصہ کریڈٹ کا آپ کو بھی جاتا ہے. And the fact that, media also persistently went on. So again, cheap popularity اور credit as long as عوام کا بھلا ہو جائے. مگر مفتہ بتائیے گا کہ سولرائزیشن کی اپڈیٹ اور نیٹ میٹرنگ پہ آپ نے ایکس پہ، سوشل میڈیا، سوشل پلیٹ فارمز پہ بھی وزیر توانائی سے آپ کی بیک اینڈ فورتھ نان سٹاپ رہی. اور ایک بہت بڑا جو آرگیومنٹ دیا جاتا ہے اور اس میں وزن بھی ہے کہ ہاؤ مچ از دا پاور سیکٹر ریئلی لوزنگ ڈیو ٹو سولرائزیشن بائی دا ہاؤس ہولڈس، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ 2.5 لاکھ کنزیومرز تو نیٹ میٹرنگ کا استعمال کر رہے ہیں، لیکن ایلیٹ یا ہائی مڈل کلاس کے ان میں سے بیشتر لوگ ہیں. اینڈ ایسے ہائی مڈل کلاس آلسو سر، بیکاز جتنے لاکھوں چاہیے ہوتے ہیں ان کو انسٹال کرنے کے لیے، یہ متوسط طبقہ نہیں ہے. ان کی وجہ سے جو بوجھ پڑ رہا ہے گرڈ کے اوپر اور گرڈ کے صارفین پہ، وہ 1 روپے 30 پیسے کا بوجھ پڑ رہا ہے جو بتایا جاتا ہے آفیشلی. اب غریب ایلیٹ کو سبسڈائز کریں، ڈز دیٹ میک سینس؟ یہ کویسچنیبل پالیسی نہیں ہے؟ اور کیا 100 ارب سے اوپر برڈن پاس آن نہیں ہو رہا؟ دیکھیں، ایک تو یہ بات بالکل یکسر جھوٹ ہے کہ 100 ارب سے زیادہ کا برڈن ہے. ٹوٹل جو خریدا گیا تھا بجلی لاسٹ ایئر وہ 34 ارب روپے کی تھی. اس سال بجلی شاید خریدی جائے گی 50-60 ارب کی. تو 150 کا نمبر جو ہے وہ جب لے کے آتے ہیں اس میں وہ اس کو بھی شامل کرتے ہیں کہ اگر کسی نے اپنے گھر میں سولر لگا لیے تو وہ حکومت سے بجلی نہیں خرید رہا ہے تو وہ اس کو بھی بوجھ گنتے ہیں. مطلب اگر میں اپنے گھر میں ایک انرجی سیور بلب لگا لیتا ہوں یا 3 فیز کی جگہ ایک ایفیشنٹ موٹر لگا لیتا ہوں، حکومت اگر اس کو بھی بوجھ گننا شروع کر دے تو یہ زیادتی نہیں ہے. اور اگر ان کو یہ لگ رہا ہے کہ یہ 27 روپے میں یا 10 روپے میں بجلی خریدنا مہنگی ہے اور یہ ہم اپر مڈل کلاس کو سبسڈائز کر رہے ہیں، تو پھر ان کو ساتھ ساتھ یہ نہیں لگ رہا کہ 60 روپے کے اندر بجلی ان کو بیچنا مہنگی ہے؟ یا ان کو ساتھ ساتھ یہ نہیں لگ رہا کہ 70 روپے کی جو بجلی خرید رہے ہیں آپ لوگ آئی پی پی سے یہ مہنگی ہے؟ میں نے یہ بھی پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ 30 روپے سے تو آپ ان لوگوں سے بجلی قائد اعظم سولر سے خرید رہے ہیں جو کہ شہباز شریف صاحب نے لگایا تھا. یہ اس وقت لگایا تھا انہوں نے جب کہ ان کو بھی پتا تھی کہ سولر کی پرائسز نیچے جا رہی ہیں اس وقت، اور اس وقت لگایا تھا کہ جب نہ صرف سولر کی پرائسز نیچے جا رہی تھی بلکہ سولر اس وقت جو تھا وہ 14 سینٹ کا تھا، اور وہ فرنس آئل سے بھی مہنگا تھا، دیگر فیول سے بھی مہنگا تھا. پنجاب کی بیوروکریسی نے بھی اس کو اپوز کیا تھا، لیکن آپ کو اس وقت اپنا نام کرنا تھا تو آپ نے لگا دیا، کیونکہ پیسے تو آپ کو نہیں دینے ہوتے، پیسے تو عوام کو دینے ہوتے ہیں. دیکھیں، پاکستان میں 70% بجلی جو ہے وہ 200 یونٹ سے کم لوگوں کو بیچتی ہے. ٹھیک ہے، 80% بلز تقریباً جو ہے نا وہ 200 یونٹ سے کم کے میٹرز کے ہوتے ہیں. ان کے اوپر کوئی حکومت کا بوجھ نہیں، ان کو تو سیریس سبسڈی کر رہے ہیں. یہ جن لوگوں کو آپ جن کے گھروں پہ آپ نے بتی دی ہوئی ہے نا، جنہوں نے گھر پہ اپنے سولر لگایا ہوا ہے، وہ لوگوں کو جو آپ 50 روپے کی بجلی بیچ رہے ہیں، وہ 30 روپے کی بجلی آپ 50 کی بیچ رہے ہیں، ان سے آپ پیسے لے رہے ہیں کہ آپ سبسڈائز کریں غریب لوگوں کو. اور میں یہ بات کہنا غلط ہے، میں آپ کو ایمان سے بتا رہا ہوں، میں جانتا ہوں اور شاید آپ بھی جانتی ہوں گی ہمارے نیبرز کو، ہمارے دوستوں کو جنہوں نے قرض لے کر یہ سولر لگوایا ہے، کیونکہ ان کے بل بجلی کے اتنے بڑھ گئے تھے، لاکھ روپے ہو گیا تھا، وہ نہیں کر سکتے تھے. انہوں نے 10-12 لاکھ روپے خرچہ کر کے کہ یار میرے 20-25 ہزار روپے بچ جائیں گے. اب انہوں نے لگا لیا، شہباز شریف صاحب کے کہنے پہ لگا لیا، انہوں نے لگا لیا. اور شہباز شریف صاحب ایک طرف شادیانے بجا رہے ہیں کہ دیکھو میں نے 6000 میگا واٹ وہ لگوا لیا،
اور دوسری طرف آپ کہتے ہیں نہیں یار ہم تم کو 8.47 روپے دیں گے، اور پھر اس کے بعد غلط بیانی کر رہے ہیں. جب میں کہہ رہا ہوں کہ گراس میٹرنگ کر لی، آپ دونوں طرف سیل ٹیکس لے رہے ہیں، وہ پیسے بجلی کو نہیں جا رہے، وہ پیسے تو FBR کو جا رہے ہیں. تو آپ نے بجلی کے ادارے کے اوپر کون سا بوجھ کم کیا ہے؟ مطلب آپ کیا باتیں کر رہے ہیں؟ مفتاح اسماعیل کو حساب آتا ہے اللہ کی مہربانی سے. سو مطلب اٹس ویری ایزی ٹو